ماں کی دعا جلد قبول ہوتی ہے کیونکہ اس میں تڑپ ہوتی ہے۔ باپ ایک ایسی رحمت ہے جو انسان کو انسانیت سے آراستہ کرتی ہے۔ باپ ایک ایسا دل ہے جو کبھی بھی پیار سے خالی نہیں ہوتا۔ باپ ایک ایسا پیار ہے جو ہمیشہ دلوں کو جوڑتا ہے، اور بے جا دعائے دینے والی صرف ایک ہستی ہے، اور وہ ہے ماں۔ ماں ہی آئندہ نسلوں کی سیرت اور کردار کی تربیت کرتی ہے۔